बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा मलिक और आज अपने प्रोग्राम में जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो वज़ीर आला का शहर तौसा शरीफ है कि किस कदर जो तरक्याती काम यहाँ पर हुए। पसमानदा इलाका होने पर ही जो है वो वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का इंतखाब बतौर वज़ीर आला किया गया। किस कदर यहाँ तब्दीली आ चुकी है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो किस हद तक मुकम्मल हो चुका है। हस्पताल जो है, कॉलेजेस जो हैं, यूनिवर्सिटी है, टेफ्टा सेंटर है, स्टेडियम है, रेस्ट हाउस है, पुलिस स्टेशंस हैं, कम्प्लेक्स है, तहसील कम्प्लेक्स है। ये तमाम तर मंसूबे जो हैं वो तकमील के मराहल में हैं और सबसे बुनियादी जो एक बड़ा एक यहाँ हस्पताल जो इसकी कमी महसूस की जा रही थी क्योंकि जो सेहत की सहूलियात थी वो ना होने के बराबर थी। पुराने हस्पताल को अपलिफ्ट किया गया लेकिन वो ज़रूरत को जो है वो पूरा नहीं कर पा रहा था क्योंकि पहाड़ और तौसा शरीफ का जो इलाका है वो साथ साथ जो है वो जुड़ा हुआ है और यहाँ आने वाले जो मरीज़ों की तादाद है वो ज़्यादा थी। इस बुनियाद पर जो है एक 100 बेड्स का जो अस्पताल है वो नया तामीर किया गया है, आखिरी मराहल में है। तामीरात जो हैं उसकी मुकम्मल हो चुकी है। मार्च तक साल की पहली सहमाही में जो है वो बाकायदा तौर पर जो है वो CNW की तरफ से, महकमा बिल्डिंग्स की तरफ से ये नौ तामीर शुदा जो इमारत है ये महकमा सेहत के हवाले कर दी जाएगी, जिसके बाद जो है इसको जून तक हस्पताल को मुमकिन तौर पर जो है वो मुकम्मल कर लिया जाएगा। किस कदर ये मंसूबे जो है यहाँ के लोगों में, उनकी लाइफस्टाइल में, उनकी ज़िंदगी में और इस खित्ते की पसमानदगी को दूर करने में किस हद तक जो है वो माविन और मददगार साबित होंगे। आज के प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ मंसूबों को देखेंगे और साथ साथ लोगों से ये भी जानेंगे कि जो तरक्याती काम यहाँ हो रहे हैं उनका म्यार क्या है, उनकी क्वालिटी क्या है, किस कदर जो है वो बेहतर काम जो है वो कराया जा रहा है। इस हवाले से क्या अब वो समझते हैं कि जब ये मंसूबे मुकम्मल होंगे तो यहाँ के लोगों की जो एक किस्मत है उसमें कुछ बेहतर सूरत हाल आ जाएगी और उनको भी वही सहूलियात दस्तियाब होंगी जो लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद और पंजाब के किसी भी बड़े शहर के लोगों को दस्तियाब है। ये किस कदर जो है वो बेहतर सूरत हाल होगी। लोगों से जो है वो बात करते हैं। हाँ सही, वज़ीर आला पंजाब इथों दिन बड़े बिल्डिंग बनने पर तो किवें क्या फर्क पोसे सही ठीक है। फर्क पैंदा आवाम का फायदा है सर। आवाम या फायदा करेंदा, आवाम को देंदा पे, दवाइयां देंदा पे, हॉस्टल देंदा पे, कॉलेज देंदा पे, स्कूल देंदा पे, आवाम का फायदा है सही। अच्छा, हस्पताल जो नवा बनता पे क्या समझते हो भाई चौखा फायदा थी सी? बिल्कुल जरूर फायदा क्यों नहीं थी सही। आवाम को फायदा है, जो नवा बढ़ता पे आवाम का फायदा है सही। जी बिल्कुल, आवाम को जो है यकीनी तौर पर बराह रास्त उसका फायदा पहुंचेगा। हाँ सही, क्या सहूलत किमें दे पे भी नवी बिल्डिंग बन रही पई है कि तो नहीं बन पोसी तो किमें कम किमें थी है? माशाल्लाह भाई, साको उम्मीद है कि इंशाल्लाह सारा वज़ीर आला उस्मान बुज़दार माशाल्लाह अच्छे काम करते पैन। साको इमारत को दे के, इस अस्पताल को दे के दिल खुश है। मैं भी मरीज़ हूँ, मैं को कॉलेज कार की शिकायत है। मैं भी माशाल्लाह सारे डॉक्टर भी तवन करते पैन। MS को मैं भी अच्छे बंदन माशाल्लाह सारा तवन खास करन सारे दोस्त मैं भी शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाल्लाह उम्मीद ले दे के काम अच्छा है इंशाल्लाह। अच्छा, जो हस्पताल हुन चलदा पे इथों दवाइयां मिल जाए मैं तको? जी दवाएं मिलता पैन सर जी, जरूर मिलता पैन सर जी। बिल्कुल जेड़ा जी जो इलाका है हस्पताल, क्योंकि इस हस्पताल को भी जो मौजूदा स्ट्रक्चर है उसको भी अपग्रेड किया गया था और अब नई बिल्डिंग जो है मुकम्मल होने जा रही है। हाँ सही, चोखा फायदा थी सी जेड़े मंसूबे स्कूल बनता पे, कॉलेज बनता पे, किवें समझते हो भाई काम ठीक थी है? बिल्कुल ठीक ठाक थींदा पे, शुरू बिल्डिंग बनदा पे और सारे डॉक्टर जेड़े हैं बिल्कुल अस्पताल दे विच दवाएं देंदे पे, कोई फर्क कोई नहीं। बाकी को बिल्कुल खुश हैं। जेरे हस्पताल वाले जेरे डॉक्टर हैं वो सारे सबको पसंद हैं। सारे मरीज आंदे वो मरीज़ का बिल्कुल इवें ध्यान करेंदे जिवें अपना अपना बंदा होवे। अच्छा, स्कूल बन गए, कॉलेज बन गए, हस्पताल बढ़ते पे, बिया क्या चाहिए है? सरदार उस्मान बुज़दार बिया क्या करे? वो आप देदा पे साईं, साडे गरीब इलाके का जरा है जेरी शय देंदा पे उनदा ना साडा सरी उनदा कुर्बान है। असा बहुत खुश है सरदार ने। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की तरफ से जो तरक्याती काम जो है वो शुरू कराए गए हैं तौसा में, बिलखसूस वो उसके जो इम्पेक्ट है वो लोगों को यकीनी तौर पे जो है उनकी एक खुशी है क्योंकि जो एक स्ट्रक्चर है वो मुकम्मल होने जा रहे हैं। हाँ जी, हस्पताल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी बनते पे, तहसील कम्प्लेक्स बन गया है, स्टेडियम बन गया है, तो सारे मनसूबे किमें ले पे हो भाई कलर तक हाली तकमील दे मराहल जिनको जो ऑपरेशन भी थी तो कितना को फायदा थी सी? इंशाअल्लाह बहुत बड़ा फ़ायदा दी गाल है कि सब तो पहले को बड़ी खुशी है कि सारे हल्के जो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब वज़ीर आला बने
कि अलहमदुल्ला काफ़ी सारे कम थींदे पिया आहिनि काफ़ी सारे अंडर कंस्ट्रक्शन तकरीबन हुण उन दी मुकम्मल थी वड़ा आहिनि हस्पताल दा ਜਿਹੜਾ ਹੈਲਥ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਬੈਸਟ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੋਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 24 ਆਵਰ ਹਸਪੀਟਲ ਓਪਨ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਡਾਕਟਰ ਮੁਜੱਸਰ ਨੇ ਤਾਂ 24 घंटे गरीब लोगों की इलाज जी बिल्कुल जो है अस्पताल जो है उसमें यकीनी तौर पे जो बेहतर सहूलियात फराम होने से लोगों को जो है वो रिलीफ मिल रहा है और अब 100 बेड्स का जो हॉस्पिटल है उसके मुकम्मल होने से यहाँ और ज़्यादा लोगों को जो है वो रिलीफ मिल सकेगा। यहाँ से जो रेफरल केसेज हैं जो डेरा गाजी खान अस्पताल भेजे जाते हैं टीचिंग हॉस्पिटल या मुल्तान निश्चित अस्पताल जो है वो रेफर किए जाते हैं उनकी तादाद में भी यकीनी तौर पर जो है वो कमी आएगी। हमारे साथ मौजूद हैं मेडिकल सुपरिटेंडेंट हैं मौजूदा अस्पताल के। डॉक्टर साहब जो है नई बिल्डिंग जो है वो तकमील के आखिरी मराहल में है। इस बिल्डिंग की तामीर से पहली बात यह है कि क्या किस कदर जो तिबी सहूलियात हैं वो बेहतर हो सकेंगी और यहाँ के लोगों को जो है वो किस कदर रिलीफ मिल सकेगा, क्योंकि जो मंसूबे हैं वो वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की तरफ से बुनियादी तौर पर यहाँ के लोगों के लिए ही बनाई जा रही है, किस कदर रिलीफ लाएंगे उनके लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर ताहिर हुसैन MSTHQ हॉस्पिटल तौसा शरीफ। मोहतरम, ये जो हमारा पुराना हॉस्पिटल है वो आज से 40 साल पहले बना था, 40 साल पहले। अभी 90 बेड का इजाफा हुआ है अब 40 साल बाद आके। तो तहसील तौसा शरीफ का जो ड्रेनेज एरिया है, जो कैचमेंट एरिया है, वो बहुत ज़्यादा है। 100 किलोमीटर से 120 किलोमीटर तक का मरीज़ इधर आता है। तो सरदार साहब की इधर खसूसी तवज्जो से हमारी जो मिसिंग स्पेशलिटीज़ थी वो सारे स्पेशलिस्ट अब इधर आ गए हैं और सर्विसेज फराम कर रहे हैं। नई बिल्डिंग के एडिशन के साथ सर्विसेज मज़ीद बेहतर हो जाएंगी, नया जदीद इक्विपमेंट आ जाएगा, पब्लिक फैसिलिटेट होगी और आवाम का जो अखराजात हैं सफ़र है। डॉक्टर साहब, ये जो बिल्डिंग है बनी, साथ रेजिडेंसेस भी जो है वो डॉक्टर्स की बनी है, क्योंकि बुनियादी तौर पे उनको जो सहूलत फराम की जा रही है कि वो यहाँ रहेंगे तो उनकी मौजूदगी की वजह से यहाँ लोगों को जो है रिलीफ मिलेगा। ये जो तामीराती काम है इसको खुद आप मॉनिटर कर रहे हैं, इसका स्टैंडर्ड क्या है, म्यार क्या है इसका? जी, तामीराती काम जो है उसको कंसर्न डिपार्टमेंट, जो बिल्डिंग डिपार्टमेंट है उसके ऊपर एक कंसल्टेंट कंपनी है, वो भी देखते हैं, हम भी देखते रहते हैं। और इधर अगर ज़्यादा नहीं तो वीकली एक विजिट ज़रूर AC साहब का, DC साहब का, कमिश्नर साहब का, कोई ना कोई एडमिनिस्ट्रेशन का हाई लेवल का विजिट होता है जो बाकायदगी से इसको चेक कर रहे हैं और मॉनिटर कर रहे हैं। तो किस कदर जो है वो काम के जो म्यार है उससे आप किस कदर मुतमईन हैं कि जो बतौर अस्पताल उसकी जो ज़रूरियात हैं क्या ये पूरी करेगा? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह। पिछले 40 साल में कोई काम नहीं हुआ तो ये अगले काफ़ी अरसे के लिए इंशाल्लाह रिक्वायरमेंट फुलफिल करें। अस्पताल चूँकि एक मल्टी स्टोरी हॉस्पिटल बनाएंगे तो इसमें लिफ्ट्स भी नज़र आ रही हैं। जी हाँ, लिफ्ट्स हैं, इसमें 4 अदद लिफ्ट हैं। हाँ जी, 4 अदद लिफ्ट जो है वो लगाई गई हैं मरीजों को रिलीफ देने के हवाले। जी बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल, जो है अस्पताल के हवाले से जो तामीराती काम है, दीगर तामीराती मनसूबे जो हैं वो जारी हैं। सही चोखा फ़ायदा थी ना पे वज़ीर आला के जड़े मनसूबे शुरू थे करन किस हद तक जड़ा तो समझते हो भाई जड़ी सहूलत देने की कोशिश की थी वो मिलती पई है? सर जी, हमें तहसील तौसा को अपर पंजाब वालों को पता भी नहीं था कोई तहसील तौसा भी है, उनको ये भी नहीं था तहसील तौसा है और कहाँ है। हमें इतना फ़ायदा है क्योंकि हमारे तहसील का जब चीफ मिनिस्टर बन रहा है, हमें तो उम्मीद है जितने फ़ायदा थी सके, जिस तरह लाहौर में नवाब शाहबाज ने बनाए, ये तौसा को उसी शक्ल में डाल दे। मगर उनका आगे मर्जी है। वो ये तो बहुत ही गिरा हुआ तहसील था, इसमें कुछ भी नहीं था, ना गली थे, ना सड़क थे, ना महल्ले थे, या तो चीकड़ का एक गारा बना हुआ था सब इलाके में। जब उस्मान खां बने अब जाके गलियों में देखे तमाम गलियां टेफ्टल हो चुकी हैं, तमाम रोडें पक्के हो चुके हैं, लिंक रोड बन रहे हैं और बन चुके हैं। और इससे से ज़्यादा हम क्या चाहते हैं, हमारा तहसील का ऊपर पंजाब पता ही भी नहीं था कौन सा तहसील है और कहाँ है, और किसी ने कभी भी हमें कुछ दिया भी नहीं। अगर वहाँ बजट हो ज़्यादा मुश्किल से मुल्तान तक भी आ सकता, इससे आगे नहीं हिल सकता बजट पंजाब का। जी बिल्कुल, जो है यकीनी तौर पर जो गिले और पसमानदगी है वो बहुत ज़्यादा थी और लोगों की जो है अब जो है सड़कें तामीर होने से, तामीरात होने से, जो है वो बिल्डिंग्स बनने से, स्कूल कॉलेजेस की तो यकीनी तौर पे एक तब्दीली जो है वो आ रही है। हाँ जी, किस कदर आप देख रहे हैं कि जो है ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है इसका फ़ायदा कब से आप लोगों को, आवाम को मिलना शुरू हो जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके फ़ायदा इंशाअल्लाह सरदार उस्मान खान बुज़दार के ज़ेर निगरानी बहुत जल्द पहुँचेगा। सबसे बढ़कर जनाब जो खुशी की बात है कि हमें कार्डियोलॉजी दिया गया। हमारा मरीज़ जब कार्डियोलॉजी के लिए मुल्तान तक जाता था तो वो रास्ते में उसकी मौत हो जाती थी, तो हमें ये बहुत ज़्यादा खुशी है।
اور سب سے بڑھ کر یہ بات سامنے آتی ہے کہ کینسر ہسپتال ہمیں دے دیا گیا ہے. اس کے جو ہے جو ہاسپٹلس اور جو سہولیات ہیں اس کی فراہمی کے بعد جو ہے وہ بنیادی تبدیلی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. اس تبدیلی جو جس کا وعدہ کیا گیا تھا توسیع میں جو ہے وہ تبدیلی کا آغاز جو ہے وہ ان جو تعمیرات جو بلڈنگز بنی ہیں ان کی مکمل ہونے کے ساتھ ہی جو ہے اس کو یقینی طور پہ جو ریلیف ہے وہ لوگوں کو ملنا شروع ہو جائے گا. ابھی لیں گے چھوٹا سا بریک اور بریک سے واپس آنے کے بعد باقی منصوبوں کا بھی معائنہ کریں گے اور وہاں بھی لوگوں سے بات کریں گے کہ ان منصوبوں سے کس قدر جو ہے ان کو ریلیف ملے گا. ابھی لیں گے چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک ناظرین. توسا جو پنجاب کا دور افتادہ اور پسماندہ علاقہ تصور کیا جاتا تھا لیکن اب جو وہاں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان احمد خان بزدار کی طرف سے جو تعمیراتی منصوبے شروع کیے گئے تھے وہ اپنی تکمیل کے آخری مراحل میں. مفاد عامہ کے حوالے سے جو منصوبے ہیں اور بالخصوص تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے جو یونیورسٹی اسکولز کالجز جو ہے ان کی تکمیل بھی جو ان کے تعمیراتی منصوبے ہیں وہ آخری مراحل میں ہیں. رواں برس کی پہلی سہ ماہی میں جو ہے یہ منصوبے مکمل کر لیے جائیں گے اور باقاعدہ طور پر متعلقہ جو صحت اور تعلیم کے شعبے ہیں ان کے حوالے کیے جائیں گے. اس سے جو ہے کس حد تک یہاں کے لوگوں کو جو ہے وہ فائدہ ملے گا, کس حد تک جو ہے ان کی زندگی میں جو ہے وہ تبدیلی آئے گی. ہمارے ساتھ موجود ہیں سردار جعفر خان بزدار. سر, وقت دینے کے لیے بہت شکریہ. تو کس قدر آپ سمجھتی ہیں کہ سردار عثمان احمد خان بزدار کی طرف سے دیے گئے منصوبے جو ہیں وہ مکمل ہونے جا رہے ہیں, کس قدر تبدیلی لائیں گے وہ یہاں توسے کو, اور توسا پہلے کیا تھا اور اب کس طریقے کا توسا ہے, کیا فرق آپ محسوس کر رہے ہیں؟ بہت شکریہ. سردار عثمان خان جب سے وزیر اعلیٰ پنجاب بنے ہیں تو وہ ایک امید کی کرن ثابت ہوئے ہیں. ڈیرہ غازی خان انتہائی پسماندہ ہمارا ڈسٹرکٹ تھا پورے پنجاب میں, اور توسا تو انتہائی پسماندہ تھا, ایک کونے میں واقع آخری تحصیل پنجاب کا. یہاں پہ آپ جس قسم کی ڈیولپمنٹ اگر آپ سوچیں تو کسی چیز کا وجود بھی نہیں تھا. توسا شریف میں گلی گلی میں ٹف ٹائل ہو رہے ہیں, وہاں پہ سیوریج لائن بچھائے جا رہے ہیں, پانی کی لائنیں بچھائی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ تعلیمی خدمات سردار عثمان خان کی گورنمنٹ کی انتہائی بے مثال ہیں. جو سب سے بڑی ان کی کاوش ہے توسا یونیورسٹی جس کا اعلان ہوا ہے, اس کے لیے جگہ بھی مختص ہو گئی ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ تحصیل کمپلیکس جو پاکستان بننے کے بعد یہاں پہ اے سی آفس جو تھا یا تحصیل کمپلیکس اپنا نہیں تھا, کسی اور ڈپارٹمنٹ کے آفس میں انہوں نے عارضی اپنا کام چلایا ہوا تھا, وہ بن چکا ہے, فنکشننگ ہے ماشاءاللہ. اور اس کے علاوہ یہاں پہ اسٹیڈیم بن چکا ہے, زو بن چکا ہے, کھیل کے میدان بن چکے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ بڑے زبردست اسٹیٹ آف دی آرٹ پارک بن چکے ہیں, یہاں پہ جم بن چکا ہے, یہاں پہ ای لائبریری بننے جا رہا ہے, خواتین کے لیے الگ جم وہ بھی بننے جا رہا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ ایک فوجی پڑاؤ, یہ پاک آرمی کی طرف سے خصوصی تحفہ جو توسا شریف کی عوام, ڈیرہ غازی خان کی عوام کو تحفہ دیا گیا گورنمنٹ آف پنجاب کے سردار عثمان خان کی ریکویسٹ پر, وہ بھی انشاءاللہ ایک بہترین قسم کا پارک بننے جا رہا ہے. اس کے علاوہ ملک صاحب جو میں آپ کو بتاؤں, یہاں پہ ٹیکنیکل کالج تقریباً بن چکا ہے, یہاں پہ سرکٹ ہاؤس بن چکا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ بی ایس کلاسز شروع ہو چکی ہیں, یہاں پہ خواتین کالج ہو, مردانہ کالج ہو, ان کے بلڈنگز بن چکے ہیں. اس کے علاوہ روڈ انفراسٹرکچر اور ہیلتھ کے حوالے سے میں بات کروں کہ یہاں پہ 90 بیڈڈ ٹی ایچ کیو ہاسپٹل تھا توسا شریف میں, اس میں 100 بیڈ کا اضافہ کر کے 190 بیڈڈ جو ہے نا ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ بلڈنگ بھی بن چکا ہے, جس کا میرے خیال میں آج کل میں افتتاح بھی ہونے جا رہا ہے. تو بے پناہ خدمات ہیں, ایجوکیشن, ہیلتھ یا دوسرے مطلب تمام شعبہ جات میں. اس طرح ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ بڑا زبردست یہاں پہ کام کر رہی ہے, فشریز ہو, فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہو, ہر قسم. لوگوں سے ہماری جو بات ہوئی یہاں شہر میں جو تعمیراتی منصوبے کے حوالے سے, تو ان کا ایک جو ان کی ایک پسماندگی کے حوالے سے جو ان کی تکالیف اور مسائل ایک عرصے تک قیام پاکستان سے لے کے اور اب تک جو چلی آ رہی تھیں, تو وہ ابھی بھی ان کا خیال کرتے ہیں کہ سردار عثمان احمد خان بزدار نے بے شک ان کے جو ہے وہ دکھوں کا مداوع کیا ہے, لیکن ابھی اور منصوبے بھی جو ہیں وہ یہاں بالخصوص توسا تحصیل میں جو ہے وہ شروع کیے جائیں. تو کس طرح کا مستقبل کس طریقے کا دیکھ رہے ہیں آپ توسا کا, اور توسا اب کنورٹ ہو کے ایک بڑے شہر میں
تبدیل ہو گیا ہے, بیشتر سہولیات جو بڑے شہروں میں ہیں وہ یہاں اب نظر آنا شروع ہو گئی ہیں. انشاءاللہ یہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ بہت زبردست تبدیلی آئے گی, اور میں سمجھتا ہوں توسا جو ہے نا وہ پورے ملک کا ایک سینٹر بننے جا رہا ہے. یہ جو بلوچستان کی طرف جو یہ روڈ نکل رہے ہیں, کوئٹہ سے انڈس ہائی وے, یہ جو 3-4 روڈ ہیں یہ شارٹیسٹ روٹ ہے. اور اسی طرح ہی آگے شور کوٹ سے لیا توسا پل, وہاں پہ بھی موٹر وے کا منصوبہ ہے, انٹرچینج وہاں پہ دیا جا رہا ہے. اسی طرح ہیڈ توسا بیراج سے ملتان کی طرف وہ روڈ بھی کافی شارٹ ہونے جا رہا ہے, اس کے ٹینڈرز وغیرہ بھی لگ چکے ہیں. تو اس حوالے سے جو بھی پنجاب, اسلام آباد یا اپر پنجاب کی طرف جائیں گے تو یہ شارٹیسٹ روٹ ہوگا بلوچستان سے اس طرف. اور جو جتنے بھی علاقے جو بالکل بلوچستان کے کچھ علاقے تھے بالکل کٹے ہوئے تھے, وہ بھی اس سڑکوں کی وجہ سے سٹریم لائن میں آئیں گے. اور بڑی اکنامک حوالے سے بڑی زبردست ایک چینجنگ ہے. یہاں پہ جو پانی کے ریزروائر بننے جا رہے ہیں, واٹر لیول بڑا اپ ہوگا. مستقبل جو ہے نا وہ میں سمجھتا ہوں توسا کا ہے. جی بالکل, مستقبل توسا کا ہے. اچھا سر, امن و امان کے جو صاحب ظاہر ایک بڑی بنیادی ضرورت ہوتی ہے کہ پورا علاقہ جو ہے وہ امن و امان کا گہوارہ بنا رہے, اور اس حوالے سے یہاں جو توسا کے جو تھانے تھے ان کی بہت بوسیدہ عمارتیں تھیں, نہ ڈی ایس پی کے پاس کا آفس تھا, اور نہ ہی جو تھانے وہ 1800 کچھ کے بنے ہوئے ہیں. تھانہ صدر بنایا گیا تو اس کی بھی کبھی عمارت رہی نہیں, کبھی کہیں کبھی کہیں. تو اب جو ہے وہ عمارتیں بھی جو بننے جا رہی ہیں اس سے کس قدر جو ہے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کس قدر بہتر ہوگی, اور بالخصوص جو اگر کسی افسر کو یہاں تعینات کر دیا جاتا تھا تو وہ سمجھتا تھا کہ اس کو سزا دی جا رہی ہے, اور اب جو ہے کس حد تک اس میں تبدیلی آئی. ماشاءاللہ یہ بہت ہی احسن اقدام ہے سردار عثمان خان بزدار صاحب کا کہ پہلی دفعہ ہسٹری میں تحصیل توسا میں یہاں پہ اے ایس پیز تعینات کیے گئے ہیں. اور ماشاءاللہ جو پچھلے پیشرو تھے, اب جو محترمہ کام کر رہی ہیں ماشاءاللہ بڑی اپرائٹ آفیسر ہیں. اس سے پہلے تھے وہ روہیل صاحب, انہوں نے بڑا زبردست کام کیا ہے, اور یہ ماڈل بڑا کامیاب رہا ہے امن و امان کے حوالے سے, اور دوسرے ہر حوالے سے لوگوں کو ریلیف کے پہنچانے میں. کرپشن میں بہت زیادہ کمی ہوئی ہے. اور جو سب سے بڑی بات ہے ملک صاحب کہ توسا شریف اور پورے تحصیل میں جتنے بھی تھانے تھے وہ مطلب ان کی حالت انتہائی خستہ تھی. سردار عثمان خان کی خصوصی کاوشوں سے وہ سب تھانے نئے تقریباً مکمل ہو چکے ہیں یا مکمل ہونے والے ہیں. اسی طرح یہاں پہ اے ایس پی آفس بن چکا ہے, اسی طرح ہی یہاں پہ خدمت سینٹر بنا ہے, اسی طرح ہی نادرا آفس بڑا زبردست قسم کا اسٹیٹ آف دی آرٹ وہ بنا ہے. منصوبوں کی بات کرتے ہیں تو ایک پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک سگنیچر مارک جو ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان احمد خان بزدار نے وہ سلسلہ جو ہے وہ ملک بھر میں صوبہ بھر میں جو ہے وہ شروع کیا, وہ تھا پناہ گاہوں کا. اور اگر آپ توسا میں آتے ہیں تو ایک بڑی سگنیفیکنٹ آپ کو ایک بڑی خوبصورت سی بلڈنگ جو ہے وہ نظر آتی ہے, اور وہ پناہ گاہ کی, اور اس کے ساتھ اسی روڈ پہ آگے جائیں تو آپ کو ریسکیو جو ہے وہ نظر آتا ہے. ماشاءاللہ بڑی زبردست قسم کی پناہ گاہ یہاں پہ بن چکی ہے. اور ملک صاحب بڑے افسوس کی بات ہے یہاں پہ جتنی بھی سرکاری لینڈ تھی وہ سب قبضہ گروپ کے ہاتھ میں تھی. قبضہ گروپ سے واگزار کرا کے کتنی زبردست ایک گورنمنٹ کا ایک ایسٹ بنا ہے, لوگوں کے لیے ایسٹ بنا ہے. اسی طرح ہی بے شمار اتنے منصوبے ہیں جن کو ہم گنوانا اگر شروع کریں تو میرے خیال میں ٹائم تھوڑا پڑے گا. اور جو سب سے بڑی بات جو میں گزارش کروں کہ پچھلے دنوں یہاں پہ کینسر ہاسپٹل کا بھی افتتاح ہوا ہے, اور یہ علاقے کے لیے بہت بڑی بلیسنگ ہوگی انشاءاللہ. جی بالکل, جو کینسر ہاسپٹل کی تعمیر ہے وہ بھی بلیسنگ ہوگی, اور بالخصوص جو 100 بیڈڈ ہاسپٹل جو ہے وہ مکمل ہونے جا رہا ہے. اس کی تکمیل سے جو ہے وہ یقینی طور پہ یہاں لوگوں کو بہت فائدہ پہنچنے والا ہے. لوگوں کی انٹرٹینمنٹ کے لیے سب سے زیادہ جو یہاں ابھی دنگل ہوا اور ہزاروں کی تعداد میں جو نئے اسٹیڈیم میں لوگ امٹ آئے, تو اسٹیڈیم کے ساتھ جو ہے وہ ایک زو بھی بنا ہوا نظر آ رہا ہے. تو اس حوالے سے کیا کہیں گے, وہ کب تک جو ہے وہ فعال ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ ماشاءاللہ آلموسٹ تقریباً تو بن چکا ہے, فعال بھی ہے. اور اسٹیڈیم ملک صاحب یہاں پہ اسپیشلی ڈیرہ غازی خان میں جو سردار عثمان خان بزدار نے جو شروع کی ہیں, فاضلہ کچھ میں بڑی زبردست قسم کی اسٹیڈیم بالکل تقریباً فنشنگ کے قریب ہے, بھارتی میں فنشنگ کے قریب ہے. ڈیرہ غازی خان میں آپ نے دیکھا جو پرانے کرکٹ اسٹیڈیم تھا بڑا بدحال تھا وہ بنا, آسٹرو ٹرف ہاکی اسٹیڈیم وہ سردار عثمان خان نے دیا. جتنے بھی کھیلوں کے گراؤنڈ تھے بڑی اسٹیٹ آف دی آرٹ وہ بنے ہیں. اس کے علاوہ جتنے بھی پارک تھے وہ سب
नए बने हैं। यहाँ पे तौसा शरीफ में स्पेशली ख़वातीन के लिए पार्क है, और जितने भी सरकारी और स्पेशली सरदार उस्मान खान का ये मनसूबा कि छोटी ज़मीन हो या बड़ी लैंड जो भी अवेलेबल है उसको महफूज रखने के लिए, लोगों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए वहाँ पे पार्क बनाए जा रहे हैं। और इसके अलावा यहाँ पे ज़ू है, उसके ज़ू के साथ बड़ा ज़बरदस्त किस्म का स्टेडियम है। और पिछले दिनों मीर चाकर आज़म रिंद गेम्स का जो इवेंट हुआ है, आपने देखा है हज़ारों की तादाद में। ये इस तरह खेलों के जो मैदान है वो आबाद रहने चाहिए। लोगों की स्टेडियम के सामने जो है वो बड़ी एक कॉलेज की भी एक बड़ी टेक्निकल कॉलेज की एक बड़ी इमारत जो है वो मुकम्मल होने जा रही है। तौसा के जो बच्चों के लिए टेक्निकल एजुकेशन का भी बंदोबस्त किया गया है। जी बिल्कुल, इसमें टेक्निकल एजुकेशन बच्चे हासिल करेंगे और इंशाल्लाह अपने पाँव पे खुद खड़ा होंगे। और इस एरिया में जो भी गवर्नमेंट की लैंड थी, यूनिवर्सिटी भी यही बनने जा रही है। हमेशा मलिक साहब कटाव का शिकार हुआ करती थी संगड़ जो रोहतकोही है उस नाले की वजह से, तो दोनों तरफ से सिपर का मंसूबा, इसमें लोगों की ज़मीनी को भी तहफ़्फ़ुज़ होगा, यहाँ पे रहायशी जगह भी बड़ी ज़बरदस्त आबाद होंगी, और यहाँ पे गवर्नमेंट लैंड जो है ना उसका तहफ़्फ़ुज़ भी होगा। और यहाँ पे जो सबसे बड़ा मंसूबा शहर, जो पुराना शहर था तौसा का, उसको उठाने के लिए और रास्तों को कम करने के लिए, लोगों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए आमद और रफ्त संगड़ के इस किनारे से उस किनारे सरदार उस्मान खान ने जो दूसरा पुल दिया है, ये हमेशा यादगार रहेगा और बड़ा ज़बरदस्त है। ये लोगों के लिए बहुत बड़ा फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, यकीनी तौर पे जो एक नई एक अप्रोच जो बनाई जा रही है उससे तौसे को जो है वो नई पहचान मिलेगी इंशाल्लाह। बहुत मतलब ये पुल का जो मंसूबा है ये बिल्कुल तौसा शरीफ के चेहरे को और चेहरे मोहरे को बड़ा उसके निखारने में बड़ा अहम किरदार अदा करेगा इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, जो तामीराती मंसूबे सरदार उस्मान अहमद खान बुज़दार के दौरे हुकूमत में शुरू किए गए, अब वो तकमील के मराहल में हैं और इस रवां साल में ही वो उन मनसूबों को मुकम्मल तौर पर फ़ाल कर दिया जाएगा, जिसका बराह रास्त फ़ायदा जो है वो यहाँ के रहने वाले लोगों को मिलेगा। और यकीनी तौर पे जो उनकी पसमानदगी और जो उनकी तकलीफ़ जो गुज़श्ता 70 सालों पर मुहित है उसके यकीनी तौर पे अजाला हो सकेगा। अभी लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक से वापस आने के बाद मज़ीद लोगों से भी इस हवाले से बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। जो सबसे चीज़ अहमियत की हामिल है वो है अमन व अमान के किस हद तक जो है अमन व अमान कायम है और लोग किस कदर सुख का सांस ले रहे हैं, और उसके लिए जो अमन व अमान कायम रखने के हवाले से जो फोर्सेस हैं उनको किस तरह की जो सहूलियात हैं वो दस्तियाब हैं। तौसा की बात करें तो 1876 के थाने जो हैं वो कायम हैं और इमारतें खस्ता हाल हो चुकी थीं, और यहाँ पुलिस ऑफिसर भी तैनात होना जो है वो अपने लिए किसी अजाब से कम नहीं समझते थे। लेकिन अब जो है वो सूरत हाल बदल रही है। थाना सिटी और थाना सदर की जो है मॉडल थाने बनाए जा रहे हैं, कई मंजिला बिल्डिंग्स जो हैं इस हवाले से खड़ी की गई हैं। ASP का ऑफिस भी जो है कायम किया गया है, और तौसा की तारीख में पहली मरतबा किसी खातून ASP को जो है वो तैनात किया गया है, कायनात अज़हर। मैम, तो तौसे में जो है आपकी तैनाती जो है एक बड़ी बात है कि इस तरह का पसमानदा और जिस तरह से ये इलाका है, और दूसरा यहाँ जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर पुलिस के हवाले से जो कानून नाफिज करने वाले इदारे उनको जो सहूलत फराहम करने के हवाले से जो बनाई जा रही है, ये किस कदर तब्दीली लाएगा यहाँ? अस्सलाम वालेकुम। जी, यहाँ पे जो नए थाने बन रहे हैं सिटी में और सदर में, एक तो सबसे पहले ये होगा कि हमारी अपनी पुलिस को इससे काफ़ी ज़्यादा रिलीफ होगा, उनके लिए यहाँ पे रिहाइश जो है वो बेहतर हो जाएगी। दूसरे, थाने का इंफ्रास्ट्रक्चर जब बेहतर होगा तो यहाँ आने वालों के लिए भी मुश्किलात कम होंगी। प्रॉपर फ्रंट डेस्क भी यहाँ पे बना हुआ होगा, प्रॉपर सहूलियात यहाँ पे जितने भी लोग होंगे उनके लिए फराहम भी करेंगे, और जितने भी यहाँ पे अगर लॉकअप में भी कोई होते हैं तो उनके लिए भी सहूलियात बेहतर हो जाएंगी। क्योंकि एक बड़ा कंसर्न होता है कि जो लॉकअप में हैं वो ठीक रहें, उनको कुछ ना हो जाए, तो वो जितनी बेहतर हमारे पास इमारत होगी, जितना बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, तो उनके लिए भी ये बड़ी खुशाइन बात होगी कि उनको किसी तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, तो मैम ये जो है इसका कंस्ट्रक्शन वर्क जो है इस वक्त जारी है बिल्डिंग्स डिपार्टमेंट के जो भी CNW की तरफ से ये बनाया जा रहा है, तो जो क्वालिटी ऑफ वर्क है उसको आप खुद भी मतलब गाय बगाई यहाँ इसके विज़िट करती हैं, इसको मॉनिटर किया जा रहा है पुलिस की तरफ से भी कि जो मटेरियल इस्तेमाल हो रहा है कि वो किस तरह का है?
جی اس کو جو ہے میں خود بار بار جو ہے یہاں پہ بھی اور دوسرا جو صدر تھانے میں بن رہا ہے تھانہ وہاں پہ بھی وزٹس میں کرتی رہتی ہوں. میں خود دیکھتی ہوں کہ مٹیریل ٹھیک یوز ہو, کام کوئی رک نہ رہا ہو, کسی طرح کی کوئی مشکل نہ پیش آ رہی ہو. تو اس حوالے سے میں سیٹسفائیڈ ہوں. انشاءاللہ جون تک ارادہ ہے اس کو کمپلیٹ کرنے کا. ہماری ٹائم لائن بھی یہ ہے, آگے اللہ مالک ہے جو ہوتا ہے. جی بالکل, جون تک جو ہے وہ تھانے جو ہے وہ مکمل کر لیے جائیں گے. نئے تھانوں سے جو ہے وہ ریلیف ملے گا یہاں کے لوگوں کو بھی, اور اس جو سیکیورٹی کا جو سٹاف یا جو پولیس فورسز یہاں تعینات ہیں ان کے حوالے سے بھی ان کو بھی جو ہے وہ سہولت دستیاب ہوگی. کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژن لیاقت علی جٹھا بھی آج توسا میں موجود ہیں اور انہی تعمیراتی منصوبوں کا جو ہے وہ معائنہ کریں. اب چلیں گے اور ان سے بات کریں گے. توسا میں موجود ہیں اور جو پروجیکٹس ہیں وہ دکھائیں کہ کس قدر جو تعمیراتی پروجیکٹس ہیں وہ مکمل ہو چکے ہیں. اور سب سے خوشی کی خبر یہ ہے کہ جو ہاسپٹل کی جو بلڈنگ ہے وہ رواں مہینے ہی جو ہے وہ ہینڈ اوور کی جا رہی ہے محکمہ صحت کے, تاکہ وہاں لوگوں کو جو طبی سہولیات ہیں وہ فراہم ہو سکیں. تحصیل کمپلیکس, ٹفٹا کالج, یونیورسٹی, منی زو, اسٹیڈیم, ان سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں. توسا جو ہے وہ مکمل طور پر بدل چکا ہے. کمشنر ڈیرہ غازی خان لیاقت علی چٹھا بھی دورے پر ہیں, اور بالخصوص دورے کا مقصد جو ہے وہ ایک تو ٹائم لائن ہے کہ جو ہے منصوبے کیسے مکمل ہو رہے ہیں, اور دوسرا ان کا جو تعمیراتی معیار ہے, کوالٹی, وہ سب سے اہم ہے. اس حوالے سے ساتھ موجود ہے. سر, تعمیراتی پروجیکٹس جو ہیں توسے کی قسمت جو ہے وہ بدل رہی ہے, ہر طرف جو ہے وہ تعمیراتی منصوبے مکمل ہوتے نظر آ رہے ہیں. کب تک مکمل ہوں گے, اور کیا کوالٹی کے حوالے سے جو آپ ایک مانیٹرنگ سیل ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں؟ یہ بیسیکلی آج میں اور ہمراہ جو ہمارے دیگر ایس سی صاحبان ہیں, ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ, ہم سارے لوگ یہاں پر آئے ہیں کہ یہاں جو ہمارے ڈیولپمنٹ کے منصوبے توسا ہیڈ کوارٹر میں چل رہے ہیں ان سب کی پیس اور ان کی کوالٹی اور کوانٹٹی کو چیک کرنے کے لیے. تو آج سب سے پہلے جو توسا ریسٹ ہاؤس میں نے دیکھا ہے اس کی جو پیس ہے وہ اس کی بھی میں نے ڈائریکشن دی ہے کہ اس کو تیز کیا جائے. اسی طرح ہمارا ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بڑا اسٹیٹ آف دی آرٹ یہاں پہ توسا پہ بن رہا ہے, اس کے اندر بھی کچھ ایسے چیزیں تھیں جو پرنسپل نے بتائی تھی, اور وہ بھی ہم نے آج ایگزیکیوٹنگ ایجنسی کے ساتھ مل کے CNW ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو اس میں چیزیں تھیں وہ پوری کی ہیں. وہ ایک ان کا یہ اعتراض بھی تھا پرنسپل کا کہ ہماری آگے سے مٹی کچھ جو ہے نا وہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے بن کے لیے اٹھا دی ہے. وہ ہم نے بھی اریگیشن کو ڈائریکشن دی ہے کہ یہاں سے مٹی نہ اٹھائیں بلکہ جو اٹھائی ہے اس کو ریفل کریں. اسی طرح جو مین اپروچ روڈ توسا کے لیے جو نیا روڈ بن رہا ہے, جو پرانا جرنیلی روڈ تھا ایکچولی, تو اس کے اوپر سڑک کا جو معیار ہے وہ بھی میں نے چیک کیا ہے. اور توسا کے اوپر تقریباً آدھے کلومیٹر کا لمبا سانگڑ کے اوپر ایک بڑا جدید ڈوئل کیریج برج بن رہا ہے, جس نے بالکل توسا شہر کو ایک بڑے ماڈرن شہر میں تبدیل کر دیا ہے. اس کی آج میں نے ساری کوالٹی اور اس کی پیس چیک کی ہے. اس کے اوپر جو گڈرز ڈال رہے ہیں ان کے لیے جو پلانٹ لگایا گیا ہے, میں خود پلانٹ پہ اوپر بھی گیا ہوں, وہاں پہ اس کی کمپیکشن اور اس کی باقی چیزیں اور اس کے اندر لایا جانے والا سینڈ اور باقی جو ہے سارا مٹیریل چیک کیا ہے. اور اس کے اوپر میں نے کنسلٹنٹ کو اور SCCNW کو یہ ہدایت کی ہے, پلس اسسٹنٹ کمشنر توسا کو بھی, کہ ان کی ایک ٹیم جو ہے اس کا سیمپل لے کے UET لاہور سے بھی ویریفائی کرائے گی. اگرچہ CNW ڈپارٹمنٹ اپنی لیب سے اس کو چیک کروا رہا ہے, لیکن چونکہ یہ جو گڈرز ہیں یہ ان کی 100 سال تک لائف ہے, اور ان کی کوالٹی چیک کرنا انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق اس کو چیک کرنے کے لیے یہ میں نے ایک پوری ٹیم بنائی ہے جو اس کے پورے سٹینڈرڈ جو ہیں وہ UET لاہور سے چیک کروائے گی. اسی طرح جو سانگڑ کے دونوں طرف بند بنایا جا رہا ہے وہاں پہ بھی کچھ لوگوں کی یہاں پہ شکایت تھی, میرے پاس دفتر بھی کچھ لوگ آئے ہیں, ان کی بھی میں نے ابھی بات سننی ہے. یہاں کسی بندے کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی جس کی زمین یا گھر اس بند کے اندر آ رہا ہے, چونکہ اب بند جو ہے یہ بالکل پورے سٹینڈرڈ کے مطابق بن رہا ہے, جو اس کا ڈیزائن سیل نے سٹینڈرڈ دیا ہے اسی جگہ کے اوپر بن رہا ہے, اور یہ نندی پور سے اس کا اپروو ڈیزائن ہے تاکہ اس آبادی کو فلڈ کے پانی سے بچایا جائے. تو جن لوگوں کے اس میں گھر آ رہے ہیں, جن کی زمین آ رہی ہے, ان کو جو پراپر کاسٹ ہوگی مارکیٹ ویلیو کے مطابق وہ دی جائے گی. اسی طرح وہ لوگوں سے بھی میں نے بات کرنی ہے. تو یہ بن کا جو ہے پروجیکٹ وہ بھی میں نے دیکھا ہے, اس کے اوپر جو اس کے اندر سٹون پچنگ کی جا رہی ہے یا اس کی ہائٹ ہے یا اس کے اندر جو سینڈ کمپیکشن کی جا رہی ہے, نیسپیک اس کی کنسلٹنٹ ہے, ان کے ساتھ بھی میری تفصیل سے ڈسکشن ہوئی ہے. تو یہ جتنے پروجیکٹ میں نے دیکھے ہیں
ان کی پیس اور ان کا معیار بہت حد تک ٹھیک ہے. جو اس میں کچھ نقائص تھے, جہاں کوئی ڈائریکشن دینے کی ضرورت تھی, وہ میں نے دی ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ انٹری ایگزٹ گیٹ سہسران گڑھ کی دونوں طرف ایک بڑا خوبصورت پارک بن رہا ہے, وہ بھی میں نے ابھی دیکھنا ہے کہ اس کی پیس کیسی ہے. اور اس کے بعد 2 ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ انڈس ہائی وے کے اوپر اور ایک دوسرا جو روڈ آگے جاتا ہے ہمارا یہاں سے موسیٰ خیل کی طرف, یہاں پہ بڑے خوبصورت 2 چوک بنائے جا رہے ہیں ایئر فورس, پاکستان ایئر فورس کائنڈ آف دیم, کہ انہوں نے ہمیں 2 خوبصورت جہاز یہاں کے لیے دیے ہیں کہ جو ان جگہوں پہ پلیس ہوں گے, جو یہاں کے عوام الناس کے لیے ایک بڑا راحت کا ذریعہ بھی بنیں گے اور شہر کی اور اس علاقے کی خوبصورتی میں بھی اضافہ کریں گے. اچھا, طبی سہولیات کے حوالے سے جو ہے وہ RSC جو ایک 90 بیڈڈ ہاسپٹل ہے وہ بھی تکمیل کے آخری مراحل میں ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو یونیورسٹی یہاں بنائی گئی ہے تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے حوالے سے, اور ان کے حوالے سے کیا کہیں گے کہ کس حد تک وہ تبدیلی لائیں گے یہاں تونسا کے لوگوں میں؟ تونسا میں جو یونیورسٹی کا یہ بڑا انقلابی پروجیکٹ ہے. یہ نہ صرف تونسا شہر بلکہ کوہ سلیمان کی پوری آبادی والا جو 3 لاکھ کی آبادی ہے, ان سارے لوگوں کے لیے قریب ترین پہلے کوئی نہ تو پراپر کالج تھا نہ ہی کوئی یونیورسٹی تھی. تو یہ تونسا شہر میں جو یونیورسٹی 50 ایکڑ پہ ابھی بن رہی ہے, اس کا PC1 وغیرہ ہم نے بنا کے بھیج دیا ہے. میں اس کا پروجیکٹ ڈائریکٹر بھی ہوں اور میری خواہش ہے کہ یہ بہت جلد اور بڑا اسٹیٹ آف دی آرٹ پروجیکٹ بنے, اور جیسے ہی PC1 اس کا اپروو ہو جاتا ہے اس کا کانٹریکٹ وغیرہ اوارڈ کر دیا جائے گا. تونسا کا جو ہاسپٹل ہے وہ اپلفٹ کیا جا رہا ہے اور اس کی بلڈنگ آلموسٹ مکمل ہو گئی ہے. اس کی باقی جو سٹاف اور ڈاکٹرز کی ہے وہ چیزیں ابھی پوری کی جا رہی ہیں. آج میں نے ہاسپٹل کو بھی وزٹ کرنا ہے کہ اس کی سروس ڈیلیوری اور دوائیوں کا ہونا اور اس میں جو ایڈیشن ہو رہا ہے اس کی کیا رفتار ہے وہ بھی میں نے ساری انشاءاللہ چیک کرنی ہے. اچھا, ریونیو اور امن و امان 2 ایسی چیزیں تھیں کہ جن کی وجہ سے جو یہاں افسران آنے سے کتراتے تھے, کیونکہ جو ان کے پراپر آفیسز نہیں تھے. اور اب اس وقت جو یہاں ASP ہیں وہ خاتون ہیں, اور ان پولیس اسٹیشنز کی بلڈنگز بھی بن رہی ہیں, اور تحصیل کمپلیکس بھی جو ہے وہ نیا بنا دیا گیا ہے. تونسا شہر جو ہے نا, اگرچہ یہ ہیڈ کوارٹر سے کافی دور دراز ہے, ڈیرہ غازی خان سے یہاں آتے ہوئے آلموسٹ 2.5 گھنٹے لگ جاتے ہیں, اور یہاں پہ پہلے کوئی ریسٹ ہاؤس یا کوئی ایسی جگہ نہیں تھی. اب یہاں پہ ایک بڑا خوبصورت ریسٹ ہاؤس بھی بن رہا ہے. اسی طرح اس کے ساتھ میں نے آج اسسٹنٹ کمشنر کو یہ ڈائریکشن دی ہے کہ یہاں پہ ایک مقامی لوگوں کے لیے, افسران کے لیے جو یہاں پہ نہیں آتے, ان کے لیے ایک کلب بھی ہم پرپوز کر رہے ہیں. کلب کی جگہ بھی یہاں پہ پرپوز کی جا رہی ہے تاکہ جو افسران یہاں آئیں, اور ان کے افسران کی رہائشیں بھی یہاں بنائی جا رہی ہیں. یہ جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں یہ اسسٹنٹ کمشنر کا آفس ہے, ریسنٹلی بالکل بنا ہے. اسی طرح ان کی ساتھ رہائشیں بھی بن رہی ہیں, باقی افسران کی بھی یہاں پہ رہائشیں بن رہی ہیں. تو ہاسپٹل کے اندر بھی رہائشیں بن رہی ہیں. جتنے بھی لوگ اب افسران یہاں پہ آ رہے ہیں ان کو ساری بنیادی سہولیات جو ہے نا وہ مہیا کی جائیں گی. جی بالکل, بنیادی تبدیلیاں جو ہیں وہ آ چکی ہیں, اور جو کنسٹرکشن کا کام ہے وہ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے. اور اس کے بعد یہاں جو عملہ ہے ان کو سہولیات دستیاب ہوں گی, افسران بھی جو ہے وہ یہاں رہائش پذیر ہوں گے, اور یہاں کے لوگوں کو بہتر سے بہتر سہولیات جو ہیں وہ میسر ہو سکیں گی. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان احمد خان بزدار کا جو ویژن ہے تونسا کے حوالے سے اور پہاڑ پہ رہنے والے لوگوں کو سہولیات فراہم کرنے کے حوالے سے, وہ جو ہے مکمل ہونے جا رہا ہے. اور تونسا جو پنجاب کا پسماندہ ترین اور دور افتادہ علاقہ تھا, اب وہ ایک جدید شہر کی صورت جو ہے, ایک جدید شہر کا جو ہے وہ روپ لے رہا ہے اپنی ان تعمیرات کی وجہ سے, اپنے انسٹرکچرز کی وجہ سے, اپنے پارکس کی وجہ سے اور اپنی شاہراہوں کی وجہ سے. اور یہاں کے لوگوں کو بھی وہی سہولیات جو ہیں فراہم کی جا رہی ہیں جو لاہور, ملتان, فیصل آباد, پنجاب کے کسی بھی بڑے شہر میں اس وقت موجود ہیں. ان کی دستیابی کو یہاں بھی یقینی بنانے کے لیے جو انتظامات کیے گئے ہیں وہ آخری مراحل میں. اجازت دیجیے اپنے میزبان رضا ملک کو پروگرام نیوز نائٹ سے. اللہ حافظ.